السلام علیکم ناظرین میں ہوں ڈاکٹر سلمان ظہور اور آج میں گفتگو کروں گا تین ایسی چیزوں کے بارے میں جو ہماری گردوں کی صحت کے لیے انتہائی خطرناک ہیں اور ہمارا روزمرہ کی روٹین کا حصہ ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ ہمارے گردوں کی صحت ان سے متاثر ہو رہی ہے آپ کو پتا ہے کہ گردے چوبیس گھنٹے دل کی طرح ہمارے جسم کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے دن رات کام کر رہے ہوتے ہیں اور ایسی چیزوں کا استعمال جو ہماری گردوں کی صحت کے لیے خطرناک ہے ہمیں پتا بھی نہیں چلتا اور ہم اس کا استعمال دن رات کرتے رہتے ہیں اس لیے میری باتوں کو آج آپ نے دھیان سے سننا ہے کیونکہ جو معلومات آپ کو آج ملنے والی ہیں وہ آپ کی زندگی کا معیار بہتر کر سکتے ہیں وہ آپ کی زندگی کو بچا سکتے ہیں وہ آپ کے گردوں کی صحت کو بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں گردے ہمارے جسم کا انتہائی اہم عضو ہوتے ہیں ہم ایک سے دو لیٹر یورین بنانے کے لیے یہ روزانہ راؤنڈ اباؤٹ پچاس گیلن خون کو صاف کرتے ہیں اور دل کے ساتھ ان کا ایک ربط ہوتا ہے ہمارے ذہن میں صرف یہ چیز ہوتی ہے کہ گردے ہمارے خون کو صاف کرتے ہیں مگر آپ کو علم ہے کہ خون کے سرخ خلیے یہ ان کو بنانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں اس کے علاوہ ہماری ہڈیوں کو مضبوط کرنے کے لیے وائٹمن ڈی کو پیدا کرنے کے لیے ان کا وجود انتہائی ضروری ہوتا ہے اگر گردے خراب ہونے کی طرف آنا شروع ہو جائیں تو اس کا اندازہ آپ کو نہیں ہوتا بہت زیادہ چانسز ہیں کہ گردوں کی صحت کا تب پتا چلے گا جب یہ اپنی حدوں کو پار کر جاتی ہے انسان کو شروع شروع میں کوئی بھی سائن نہیں ہوتا سم ٹائمز کو تھوڑا سا پاؤں میں سوزش کا احساس ہونا شروع ہوتا ہے مگر لیٹر آن یہ سوزش بڑھنا شروع ہو جاتی ہے اور آپ کا چہرہ بھی پھولا ہوا محسوس ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ متلی کی کیفیت آتی رہتی ہے جلد خراب رہتی ہے ہڈیوں میں کمزوری ہو سکتی ہے یا خون کی کمی کا شکار آپ ہو سکتے ہیں یہ ساری چیزیں گردوں کی صحت کے ساتھ ساتھ منسلک ہوتی ہیں اور انسان کو تب پتہ تب چلتا ہے جب گردوں کی صحت بے انتہا خراب ہو جاتی ہے اس سلسلے میں جب وہ اپنے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور اپنے خون کے ٹیسٹ کرواتے ہیں تو ان کو پتا چلتا ہے کہ ان کے گردے بے انتہا خراب ہو چکے ہیں اور اب اس کا کوئی حل نہیں ہے سوائے ڈائلسس کرانے کے یا ٹرانس پلانٹ کرنے کے تو وہ پوچھتے ہیں ڈاکٹر سے کہ ڈاکٹر صاحب کیا ہوا ہمیں پتا کیوں نہیں چلا کہ ہمارے گردے خراب ہو گئے ہیں تو اس کا جواب آج ان تین چیزوں پہ ہے جو آپ کو کرنی ہے آپ کو احتیاط کرنی ہے ان تین چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنی ہے گردے عمر کے ساتھ ساتھ ان میں تھکاوٹ کا احساس بھی آنا شروع ہو جاتا ہے ان کی ایفیشنسی تھوڑی سی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے اور اس کے اوپر اگر آپ کو بلڈ پریشر اور شوگر کی بیماری ہو اور وہ انکنٹرولڈ ہو یعنی آپ اس کا ٹریٹمنٹ پراپر نہیں لے رہے تو یہ گردوں کی صحت کے لیے انتہائی خطرناک ہوتا جاتا ہے ایسی تمام چیزیں جو آپ کا بلڈ شوگر ہائی کرتی ہیں یا آپ کا بلڈ پریشر کو ہائی رکھتی ہیں یہ تمام کی تمام چیزیں آپ کے گردوں کے لیے انتہائی خراب ہوتی ہیں انتہائی مضر ہوتی ہیں آج میں آپ کو صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ یہ تین چیزوں سے پرہیز کر کے آپ اپنے آپ کو شوگر اور بلڈ پریشر سے بھی بچا سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی گردوں کی صحت کا بھی مکمل خیال کر سکتے ہیں سب سے پہلے میں بات کرنا چاہوں گا نمک کی یہ جو ایڈڈ سالٹ ہوتا ہے یا ہم ایکسٹرا نمک استعمال کرتے ہیں یہ ہمارے گردوں کی صحت کے لیے انتہائی خطرناک ہوتا ہے آپ یہ دیکھیے کہ نمک کے اندر سوڈیم موجود ہوتا ہے اور گردوں کا کام ہوتا ہے کہ ایکسٹرا پانی اور سوڈیم کو باہر نکالنا اب جب ہم ہر چیز کے اندر سوڈیم استعمال کر رہے ہوتے ہیں جیسا کہ پیزا چپس اور صبح کے بریک فاسٹ میں ایڈٹ سالٹ اس کے علاوہ کھانا بھی ہمیں نمک کے بغیر پسند نہیں ہوتا تو یہ سارا ایکسٹرا سوڈیم ہمارے جسم میں نکالنے کے لیے گردوں کو کام کرنا پڑتا ہے یہ بلڈ پریشر کو انکریز کر دیتا ہے اور جس کے بعد آپ اگر یہ روٹین کو برقرار رکھتے ہیں مہینوں سالوں تک تو اس کی وجہ سے گردے ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور اس بات کا پتہ تب چلتا ہے جب گردوں کی کنڈیشن بہت زیادہ ڈٹیریٹ کر چکی ہوتی ہے سوڈیم جسم میں ایکسٹرا پانی کو اپنے ساتھ ہی روک لیتا ہے اور یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ آپ کے کڈنی کے فنکشنز ڈیٹیریٹ کر رہے ہیں سب سے پہلا سائن پاؤں میں سوزش کے ذریعے آپ کو ظاہر ہوتا ہے اور ہم اس سوزش کو یہی سمجھتے ہیں کہ یہ عام سی کوئی تھکان ہے جبکہ وہ گردوں کی تباہی کا ابتدائی سائن ہوتا ہے آپ کو چاہیے کہ ایکسٹرا سالٹ کو استعمال کرنا بند کر دیں اور جو اسپیشلی جو پیزاز یا چپس اور بازار سے آپ جو اس طرح کا فوڈ لیتے ہیں کوشش کریں کہ اس میں نمک کا استعمال کم سے کم کیا جائے اب جو دوسری چیز میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ ہے سیڈینٹری لائف سٹائل یعنی آپ کا نارمل لائف سٹائل جس طرح آپ اپنی زندگی کو روزانہ گزارتے ہیں یہ سیڈنٹری لائف سٹائل کا میننگ ہے کہ آپ ایک جگہ بیٹھتے ہیں اور وہاں بیٹھے ہی رہ جاتے ہیں آپ اپنی کم سے کم کوشش کرتے ہیں کہ آپ اٹھ کر تھوڑا سا چل لیں یہ کنڈیشن آپ کے ورک میں بھی ہو سکتی ہے یعنی اگر آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں کہ آپ کمپیوٹر کے اوپر بہت دیر کے لیے بیٹھے رہتے ہیں یا آپ اسٹوڈنٹ ہیں آپ بیٹھے رہتے ہیں آپ پڑھتے رہتے ہیں یا پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اس طرح کی کوئی بھی گھریلو ایکٹیویٹی کرتے ہیں یا آپ سارا دن سوفے پہ بیٹھ کے موبائل پکڑ کے دیکھتے رہتے ہیں اور یہ ساری چیزیں جب ٹوگیدر ہوتی ہیں اور آپ کو اٹھ کر چلنا بے انتہا مشکل لگتا ہے تو اس لائف سٹائل کو سیڈنٹری لائف سٹائل کہا جاتا ہے اس سیڈنٹری لائف سٹائل کی وجہ سے آپ کا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے بلڈ شوگر کا بے انتہا خطرہ رہتا ہے اور اس کے ساتھ بلڈ پریشر بھی کنٹرول میں نہیں رہتا یہ تینوں چیزیں مل کر آپ کی گردوں کی صحت کے لیے انتہائی خطرناک ہو جاتی ہیں آپ جب بہت دیر تک بیٹھے رہتے ہیں تو آپ کے دل کو آپ کی ضروری چیزیں جس میں آکسیجن یا نیوٹرینس ہوتے ہیں ان کو آپ کے جسم کے خلیوں تک پہنچانے کے لیے بے انتہا کام کرنا پڑتا ہے اور جس کی وجہ سے آپ کے دل کے اوپر بھی پریشر پڑ رہا ہوتا ہے اس کے اوپر بھی بوجھ پڑتا ہے اس کے ساتھ ساتھ آپ کے گردوں کے اوپر بھی بوجھ پڑنے کی وجہ سے آپ کے پاؤں میں سوزش انکریز ہونا شروع ہو جاتی ہے یہ مسلسل بیٹھنے کی وجہ سے آپ کے جسم میں چربی کا اضافہ بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے اور یہ چربی آپ کے جگر میں بھی جمع ہونا شروع ہو جاتی ہے اور اس کو جلانے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ کو روزانہ اپنی ایکٹیویٹی بدلنی پڑے گی آپ کو اپنی زندگی میں مارننگ واک ایوننگ واک یا کسی قسم کی کوئی بھی ایکٹیویٹی یا کوئی سپورٹس ایکٹیویٹی کچھ نہ کچھ شامل کرنا پڑے گا اس سلسلے میں میں آپ سے بس اتنا ہی کہوں گا اگر آپ بہت زیادہ واک نہیں کر سکتے تو تھوڑا سا اپنی روٹین کو چینج کیجئے ہر ایک گھنٹے بعد اٹھئے تھوڑا سا واک کیجئے پانی پیجئے تھوڑا سا قدم چلائیے اپنے آپ کو تھوڑا سا چلانے کی کوشش کریں باہر نکلیں کوئی چھوٹی سی واک کر کے واپس آ جائیں ایک گھنٹے سے زیادہ ایک جگہ پہ مت بیٹھیں اس سلسلے میں جو میں تیسری سب سے اہم بات آپ کو بتانے لگا ہوں وہ درد کی گولیاں ہیں جن کا بے جا استعمال ہماری عادت بن چکا ہے آپ کے ہلکا سا سر میں درد ہو یا آپ کی کمر میں درد ہو تو آپ بہت ساری اس طرح کی درد کی دوائیاں استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ فورن ٹھیک ہو جائیں گے حالانکہ صرف دو گولیاں پیراسیٹامول لینا ہی انف ہوتا ہے مگر آپ اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری ایسی دوائیاں لینے کی کوشش کرتے ہیں جو آپ کی گردوں کی صحت کے لیے انتہائی خراب ہوتی ہیں جن کے اندر ایڈز یعنی آئی بو پروفین یا پھر نپروکسین یا اس قسم کی جتنی بھی دوائیاں موجود ہیں مارکیٹ میں وہ بغیر پرسکپشن میں آپ لے کر ان کا بیجا استعمال شروع کر دیتے ہیں آپ کو علم ہے کہ یہ چھوٹی سی گولی جو ہوتی ہے یہ آپ کے گردوں کو بلڈ سپلائی کو کم کر دیتی ہے اور خون کی نالیوں کو تنگ کر دیتی ہے جس کی وجہ سے گردوں کو اکسیجن کی سپلائی کم سے کم ہوتی جاتی ہے اور انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا اگر آپ کو ہائی بلڈ پریشر یا ڈائیبیٹیز ہے تو یہ درد کی گولیاں آپ کے گردوں پر زیادہ سے زیادہ اثر کرتی ہیں اس وجہ سے بے انتہا ضروری ہے کہ آپ کوئی بھی درد کی دوائی لیں تو وہ ڈاکٹر سے مشورہ کرنے کے بعد ہی لیں بین امید ہے آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اپنا اپنے دوستوں رشتہ داروں سب کا خیال رکھیں انشاءاللہ اگلے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتا ہوں تب تک اجازت دیجیے اللہ حافظ